अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद। सामीन व नाज़रीन, हमारी आज की इस मुख्तसर वीडियो में वहाबी देवखानी फ़िरक़ा के मास्टर अमीन सफ़दर उकाड़वी साहब की जो बुलंद दर्जा तहक़ीक़ है, जनाब की जो आला दर्जा की तहक़ीक़ है, इसके मुतालिक गुफ्तगू होगी। सामीन व नाज़रीन, वहाबी देवखानी फ़िरक़ा के मौलवी हज़रात चूँकि मास्टर अमीन सफ़दर उकाड़वी साहब को बहुत बड़ा मुहक्किक, बहुत बड़ा मुनाज़िर बनाकर लोगों के सामने पेश करते हैं और मास्टर साहब का नाम लेकर फूले नहीं समाते, न जाने इनको क्या क्या अलक़ाबात देते रहते हैं। अपनी कुतुब में इनके लिए लिखे हैं, अपने बयानात और अपनी वीडियोज़ में इनके लिए अलक़ाबात इस्तेमाल करते रहते हैं। आपको भी पता होना चाहिए कि जिसका नाम लेकर वहाबी देवखानी फ़िरक़ा के मौलवी हज़रात फूले नहीं समाते, बहुत बड़ा मुनाज़िर बनाकर इनको पेश करते हैं, बहुत बड़ा मौलवी बनाकर पेश करते हैं। आपको भी पता होना चाहिए कि जनाब मास्टर अमीन सफ़दर उकाड़वी साहब कितने बड़े मुहक्किक थे, जनाब की तहक़ीक़ का मेयार क्या था, जनाब की जो आला दर्जा की तहक़ीक़ है वो कैसी थी। सामीन व नाज़रीन, बंदा नाचीज़ की इससे कबल एक वीडियो इसी चैनल के ऊपर मौजूद है, देखी जा सकती है। यह हमारी इस सिलसिला में दूसरी वीडियो है। नाचीज़ ने अपनी साबका वीडियो में एक मिसाल पेश की थी मास्टर अमीन सफ़दर उकाड़वी साहब की बुलंद दर्जा तहक़ीक़ के मुतालिक। ये हमारी दूसरी वीडियो है और इसके अंदर भी हम एक मिसाल पेश करेंगे, जिससे आपको मालूम हो जाएगा कि मास्टर अमीन सफ़दर उकाड़वी साहब कितने बड़े मुहक्किक थे। जनाब की जो आला दर्जा की तहक़ीक़ थी वो आपके सामने आ जाएगी। सामीन व नाज़रीन, हम अगर जनाब मास्टर साहब की कुतुब का मुताला करें तो ये बात वाज़ेह हो जाती है कि मास्टर साहब को निस्यान की बीमारी थी। जनाब मास्टर साहब एक जगह पे बात लिखते हैं और फिर अपनी उसी बात का दूसरे मकाम पे जाकर रद्द कर देते हैं। जनाब को पता नहीं चलता था कि ये बात मैंने फला मकाम के ऊपर लिखी है और इस मकाम पे आकर उसका मैं रद्द कर रहा हूँ। ये मास्टर अमीन सफ़दर उकाड़वी साहब को निस्यान की बीमारी थी। मैं एक मिसाल पेश कर देता हूँ। ये समात कर लेने के बाद जहाँ आपको मास्टर साहब की बुलंद दर्जा तहक़ीक़, जो आला दर्जा की जनाब की तहक़ीक़ है, वो आपके सामने आ जाएगी। वहाँ आपको ये भी मालूम हो जाएगा कि वाक़ई ही मास्टर अमीन सफ़दर उकाड़वी साहब को निस्यान की बीमारी थी, इनको भूलने की बीमारी थी, ये भूल जाया करते थे। सामीन व नाज़रीन, हवाला जात आप समात फरमा लें। ये मेरे पास किताब है, इस किताब का नाम है तजल्लियात सफ़दर। हवाले को ज़रा आपने तवज्जो के साथ समात करना है। किताब का नाम है तजल्लियात सफ़दर, जिल्द इसकी 2 है, सफ़ा नंबर 109। ये पहला हवाला मास्टर अमीन सफ़दर उकाड़वी साहब का, जिल्द 2 सफ़ा नंबर 109, तजल्लियात सफ़दर। यहाँ पर क्या लिखते हैं मास्टर अमीन सफ़दर उकाड़वी साहब? सफ़ा नंबर 109 के ऊपर मास्टर साहब ने एक फहरिस्त पेश की कुतुब की। 60 किताबें यहाँ पर मास्टर साहब ने पेश की हैं, 60 किताबों की फहरिस्त पेश की। 60 कुतुब की फहरिस्त में जो 50वां नंबर आता है वो इमाम इब्ने हज़म की किताब का आता है। इमाम इब्ने हज़म, ये नाम भी आपने ज़हन में रखना है। जो 50वां नंबर है वो किनका है? वो इमाम इब्ने हज़म की किताब का है। ये 60 कुतुब की फहरिस्त पेश करने के बाद मास्टर अमीन सफ़दर उकाड़वी साहब क्या कहते हैं इन कुतुब के मुतालिक और जो इनके मुअल्लिफ़ीन हैं, मुसन्निफ़ीन हैं, उनके मुतालिक। ये ज़रा सुनने वाली बात है, आप समात फरमाएं। मास्टर अमीन सफ़दर उकाड़वी साहब सफ़ा नंबर 109 के ऊपर कहते हैं कि इन किताबों के मुअल्लिफ़ीन
وہ جو 60 کتابیں ماسٹر صاحب نے پیش کی ہیں، لکھتے ہیں ان کتابوں کے مؤلفین یا تو اہل سنت مجتہدین ہیں یا اہل سنت مقلدین۔ جناب ماسٹر دیوبندی صاحب نے یہ جو 60 کتب کی فہرست پیش کی ہے، ماسٹر دیوبندی صاحب کہتے ہیں جو ان کے مؤلفین ہیں یا تو اہل سنت مجتہدین ہیں یا اہل سنت مقلدین، یعنی یا وہ سنی مجتہدین ہیں یا سنی مقلدین۔ مزید کیا کہتے ہیں آپ ذرا سماعت فرمائیں، صفحہ نمبر 109 کے اوپر لکھتے ہیں ان میں سے کسی ایک کے بارے میں بھی یہ ثابت نہیں کیا جا سکتا کہ نہ اس میں اجتہاد کی اہلیت تھی اور نہ ہی تقلید کرتا تھا بلکہ غیر مقلد تھا۔ کیا مطلب؟ ماسٹر دیوبندی صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ جو 60 کتب کی فہرست پیش کی ہے، جو ان کے مؤلفین ہیں، مصنفین ہیں، ان کتب کو لکھنے والے علماء ہیں، یا تو وہ سنی مجتہدین تھے یا سنی مقلدین تھے۔ یہ لکھنے کے بعد کہتے ہیں یہ جو 60 کتابوں کے مؤلفین ہیں، مصنفین، ان میں سے کسی ایک کے بارے میں بھی یہ بات ثابت نہیں کی جا سکتی کہ وہ تقلید نہ کرتا تھا بلکہ غیر مقلد تھا۔ یعنی یہ جو 60 کتابوں کے مؤلفین ہیں، مصنفین ہیں، ان میں سے کسی ایک کے بارے میں بھی یہ بات ثابت نہیں کی جا سکتی کہ وہ غیر مقلد تھا۔ یہ 60 کے 60 علماء جنہوں نے یہ کتابیں لکھی ہیں، یہ تمام کے تمام یا مجتہدین میں سے ہیں یا مقلدین میں سے ہیں، اور ہیں بھی سنی۔ یہ جناب ماسٹر دیوبندی صاحب صفحہ نمبر 109 کے اوپر لکھتے ہیں۔ اور ابتدا کے اندر میں نے ایک نام لیا تھا 50واں نمبر، وہ تھا امام ابن حزم۔ یعنی یہ بات سامنے آ گئی کہ امام ابن حزم بھی یا وہ سنی مجتہدین میں سے ہیں یا سنی مقلدین میں سے ہیں۔ یہ بات ثابت ہی نہیں کی جا سکتی کہ جو ابن حزم صاحب ہیں وہ تقلید نہ کرتے ہوں۔ سامعین و ناظرین، یہ حوالہ سماعت کر لینے کے بعد کہ ماسٹر دیوبندی صاحب کہتے ہیں ابن حزم صاحب غیر مقلد نہیں تھے، آپ حیران ہوں گے، آپ حیران ہو جائیں گے۔ یہی ماسٹر امین صفدر اکاڑوی صاحب ہیں، ان کی یہی کتاب تجلیات صفدر، یہی جلد دوم یعنی تجلیات صفدر کی جلد دوم صفحہ نمبر 592 کے اوپر وہ پہلا حوالہ صفحہ نمبر 109، جہاں پر ابن حزم کو غیر مقلد ماننے سے ماسٹر صاحب نے انکار کر دیا تھا اور سنی مجتہدین یا سنی مقلدین میں شمار کیا، اور کہا کہ یہ بات ثابت ہی نہیں ہے کہ ابن حزم صاحب غیر مقلد ہوں۔ اب یہاں جلد دوم صفحہ نمبر 592 کے اوپر ماسٹر امین صفدر اکاڑوی صاحب بدل گئے، ان کی تحقیق بدل گئی۔ ان کی تحقیق کا معیار آپ ذرا چیک کریں۔ اور جو بات میں نے پہلے کی تھی کہ جناب ماسٹر دیوبندی صاحب کو بھولنے کی عادت ہے، نسیان کی بیماری تھی، کہ جناب کو پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ پہلے میں کیا لکھ چکا ہوں اور اب کیا لکھ رہا ہوں۔ یہ اس کی واضح مثال ہے، آپ سماعت کریں۔ وہ صفحہ نمبر 109 تھا اور یہ صفحہ نمبر 592، جلد دوم، ایک ہی جلد سے یہ ماسٹر صاحب کی تضاد بیانی اور نسیان کی مثال پیش کر رہا ہوں۔ یہاں کیا لکھتے ہیں؟ عنوان یوں باندھا، نابالغ میت، نابالغ میت۔ یہاں پر کہتے ہیں ابن حزم غیر مقلد نے تو یہ لکھا ہے کہ نابالغ بچے کا جنازہ ہی نہیں پڑھنا چاہیے۔ یہاں پر ماسٹر دیوبندی صاحب کیا کہتے ہیں؟ ابن حزم غیر مقلد نے تو یہ لکھا ہے۔ صفحہ نمبر 109 کے اوپر یہی ماسٹر دیوبندی صاحب کہتے تھے کہ ابن حزم صاحب کے بارے میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ غیر مقلد تھے، یہ بات ثابت ہی نہیں کی جا سکتی۔ یہاں پر صفحہ نمبر 592 پہ خود یہی ماسٹر دیوبندی صاحب کہتے ہیں ابن حزم غیر مقلد۔ یہ ماسٹر امین صفدر اکاڑوی صاحب کی بلند درجہ تحقیق ہے، یہ اعلیٰ درجہ کی تحقیق ہے جناب کی، جہاں آپ کو ماسٹر صاحب کی، جناب ماسٹر دیوبندی صاحب کی تحقیق کا معیار
تحقیق اعلیٰ درجہ کی، بلند درجہ کی آپ کے سامنے آ گئی، وہیں یہ بات بھی آپ کو معلوم ہو گئی ہوگی کہ ماسٹر امین صفدر اکاڑوی دیوبندی صاحب کو نسیان کی بیماری تھی، جناب بھول جایا کرتے تھے، ایک بات پہلے لکھتے ہیں، کچھ صفحوں کے بعد اسی بات کا رد کر دیتے ہیں، جس طرح کہ آپ نے سماعت کر لیا صفحہ نمبر 109 پہ ابن حزم صاحب کو غیر مقلد ماننے سے انکار کر دیا، یہ بات ثابت ہی نہیں، اور صفحہ نمبر 592 کے اوپر آ کر کہتے ہیں ابن حزم غیر مقلد۔ یہ ہے ماسٹر امین صفدر اکاڑوی صاحب کی بلند درجہ تحقیق جو آپ نے ملاحظہ فرما لی، سماعت فرما لی۔